अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज दिसंबर 2025 की 4 तारीख है, जुमरात का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके वकील 25 करोड़ अवाम के मुझसे जानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से मुलाकात का मामला है। उनके मैंडेट, मिशन रिहाई, मिशन हकीकी आज़ादी का मामला है। आज फिर अडियाला के बाहर माहौल बनाने की कोशिश की गई है, उसका मामला है। और फिर आज विफाक के ज़रिए इंतज़ाम एक अदद कमेटी में यानी मीटिंग में शिरकत करने का मामला है, वो भी हो गया, उसकी डिटेल। फिर जो कुछ हो रहा है वो तो हो रहा है, लेकिन जो नजर आ रहा है उससे बिल्कुल मुख्तलिफ है, वो क्या है, उसकी डिटेल्स। और उसके साथ साथ 2 अदद बड़ी शख्सियात को लंदन से पाकिस्तान लाने की तैयारी कर ली गई है। उसके प्रोसेस का आगाज आज से हो चुका है। आज एक इंतहाई अहम मीटिंग हुई है, उस मीटिंग का भी कुछ अहवाल है। फिर नोटिफिकेशन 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 एक हवा बन गया है। असल कहानी मफरूज़ात की सूरत में मैंने आपको पहले व्लॉग के अंदर बता दी है, लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो सबको इस वक्त खल रही है कि जो जाती उम्रा में बैठे हुए ची गुएरा साहब हैं, वाकईतन क्या वो इस वक्त सिस्टम को हेड ऑन लेने के चक्कर में हैं, जिसकी वजह से ये गैप आया है, या असल कहानी कुछ और है। उसकी डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंटली आज अलीमा खान साहिबा ने मीडिया टॉक की है। वो मीडिया टॉक भी आपको सुनाने लायक है, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी। इसलिए गुजारिश है आपने ये वाली वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। जो निज़ाम बन चुका है, इस निज़ाम के अंदर एक अदद कैदी की, जो कि लीडर है अपनी पॉलिटिकल पार्टी का भी और अवाम का भी, उसकी अपने ही एक मुंतखब करदा चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस से मुलाकात नहीं होके दे रही। आज नवी मरतबा उन्होंने ट्राई कर ली है। इसके ऊपर सर धुना जा सकता है, एहतजाज किया जा सकता है, और एहतजाज करने का तरीका तो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म ने आप और हम सबको बता दिया। यूं करके कर लें, बस फिर एहतजाज डन, काम पूरा, नूरा। इसके अलावा और कोई, नूरा फातेही मत समझिएगा, नूरा, ठीक है। इसके अलावा और कोई चांस नहीं है इसके ऊपर। जनाब इमन, आज जो है इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए सुहेल आफरीदी साहब अब से थोड़ी देर पहले अडियाला पहुंचे, और उन्हें पहले तो रोका गया नाके के साथ। प्राइवेट इमारत में वो काफ़ी देर बैठे रहे। उन्होंने डिसाइड किया कि हमें धरना देना है, नहीं देना है। फिर वो नाके पर पहुंचे, नवी बार मुलाकात से उन्हें रोका गया है। सुहेल आफरीदी ने इस मौके पर बोला कि कैदी नंबर 804 कायदे तहरीक और इमाम इनकलाब जनाब इमरान खान साहब हमारे दिल में हैं। हम खाते पीते उठते बैठते उनका नाम लेते हैं, लेना भी चाहिए, और ताहयात लेते रहेंगे। लफ्ज ताहयात के ऊपर शदीद उन्होंने जोर दिया, ताहयात लेते रहेंगे। फिर इमरान खान से मुलाकात की नवी कोशिश भी उनकी नाकाम हुई। अडियाला जेल में उनकी मुलाकात नहीं होने दी गई, और फैसल वाडा साहब ने भी वैसे यही कहा था कि उनकी मुलाकात नहीं होने दी जाएगी, और वो वहां से वापस रवाना हो गए। जनाब सुहेल आफरीदी साहब ने इस सारी धमा चौकड़ी से पहले जब NFC मीट के लिए वो गए हुए थे, तो वहां पर उन्होंने क्या गुफ्तगू की वो मैं आपको बता देता हूँ। कहते हैं कि मेरी गाड़ी में डिग्गी नहीं है जो मैं खुफिया मुलाकातें करूं, आगे का लाहे अमल मुलाकात के वक्त गुजरने के बाद बताया जाएगा। उन्हें सवाल उनसे किया गया कि फैसल वाडा ने रात को कहा कि खान साहब से आपकी मुलाकात नहीं करवाई जाएगी। आगे से आफरीदी साहब बोलते हैं फैसल वाडा कौन से इलाके का कोर कमांडर है, वो एक नाजायज सेनेटर है, ये उन्होंने तुन के बोला है। फिर कहते हैं बाकी सूबों को उनका हक दिया जा रहा है, मगर सिर्फ KPK को हक नहीं दिया जा रहा। ये मेरे सूबे के अवाम की तजलील है। पहले एहतजाज करें, अगर फिर भी नहीं मानते फिर दूसरा रास्ता अख्तियार करेंगे, क्योंकि ये लातों के भूत है, सीधी तरह नहीं मानेंगे। बैरिस्टर गौहर के हाथों में, उन्होंने कहा कि बैरिस्टर गौहर के हाथों में मुलाकात करवाना होता तो इमरान खान 1 महीना कैद तन्हाई में ना रहते। वो कहते हैं कि सहूलतकारी वो कर रहे हैं जो कारोबार करने वाले और रोजगार देने वाले अफगानों को धक्के देकर निकाल रहे हैं, और जराइम पेशा अफगानी को फॉर्म 47 पर मेंबर असेंबली बना रहे हैं। फिर वो कहते हैं आज हमने NFC इजलास में KPK की अवाम का मुकदमा पेश कर दिया और हक का मुतालबा किया है। हमने आज बताया है कि दहशतगर्दी की जंग में खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने बहुत सी कुर्बानियां दी हैं, हमारे घर तबाह हुए हैं, लेकिन हमारा हक नहीं दिया गया। ये सुहेल आफरीदी साहब ने आज डिटेल में बात की है। आज फिर एक और बड़ी डेवलपमेंट भी हुई है कि सुहेल आफरीदी साहब को 26 नवंबर एहतजाज के मुकदमे में
اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع کر دی گئی ہے. جس وقت میں یہ آپ سے بات کر رہا ہوں اس وقت یہ اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا عمل جاری ہے. اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے آرڈر جاری کر دیا ہے. تو یہ ڈیولپمنٹ تھی, شاید یہی ایک ریزن بنی ہے جس کی وجہ سے جناب سہیل آفریدی صاحب کو اڈیالہ جیل سے واپس مڑنا پڑا ہے. یہ آج کے دن کی کچھ ڈیٹیلز ہیں. آج کے دن کی ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ, اس سے پہلے کہ میں علیمہ خانم صاحبہ کی گفتگو آپ کے سامنے رکھوں, وہ ہے لندن سے 2 عدد بڑی شخصیات کو پاکستان واپس لانے کا پروسیس. اس کا آغاز ہوا ہے. محسن نقوی صاحب وفاقی وزیر برائے داخلہ, انہوں نے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ سے ملاقات کی ہے, اور محسن نقوی نے برطانیہ سے سابق مشیر جناب شہزاد اکبر صاحب, سابق مشیر داخلہ اور احتساب بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب اور میجر عادل راجہ کی حوالگی کی درخواست کر دی ہے. یہ 2 شخصیات ہیں جن کو واپس لانے کی کارروائی کا آغاز ہوا چاہتا ہے. اس کا عندیہ دے دیا ہے. اب لندن کا قانون کیا کہتا ہے, اس حوالے سے وہاں کی جو انتظامیہ ہے وہ کیا کہتی ہے, یہ دونوں شخصیات کیا کہتی ہیں, ان کی طرف سے تو کہہ دیا گیا, ان کی طرف سے کیا پیش بندی کی گئی ہے یہ ابھی کچھ دیر میں تھوڑی دیر میں پتہ چل جائے گا. ہمارے آتے نہیں علیمہ خانم صاحبہ, انہوں نے اس دہشت گردی عدالت میں پیشی کے بعد میڈیا ٹاک کیا. وہ کہتی ہیں تم مودی کو گھر لے آؤ, ٹھیک, ہم بھائی کے لیے انڈین میڈیا کو انٹرویو دیں, یہ جرم. اس کے اوپر میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں. دیکھیں, جب آپ کے پاس سپیس آپ کے اپنے نیشنل میڈیا کے اوپر, آپ کے سوشل میڈیا کے اوپر, آپ کی ٹاکس کے درمیان تقریباً کرٹیل کر دی جائے اور نہ ہونے کے برابر ہو, صفر کر دی جائے, پھر آپ کے پاس آپشن یہی بچتا ہے کہ آپ باہر والوں سے جا کر دہائیاں دیں اور ان سے بات کریں. گو کہ بڑے ڈیسنٹ وے میں کی گئی ہیں, کچھ اے آئی جنریٹڈ امیجز اور ویڈیوز شیئر کی گئیں, اور لونڈا لپاڑا ٹائپ کے جو صحافی ہیں انہوں نے تو اس کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ انڈیا نے اس کے اوپر پروپیگیشن کی ہے. تو بھائی نون لیگ کے سوشل میڈیا سے کیوں جاری ہو رہی ہیں, یا پیپلز پارٹی کے یا باقی جماعتوں کے, تو یہ بہت افسوسناک ہے, شیڈی اکاؤنٹ سے بھی. تو وہ کہتی ہیں کہ ہمیں دھمکیاں نہ دیں, ہمیں جیلوں میں ڈالیں, ہم آپ سے ڈرتے نہیں ہیں. ہمیں بھارت سے بہت سارے چینلز فون کرتے ہیں, آپ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے جب عمران خان ادھر کرکٹ کھیلتے تھے, وہ پوری دنیا کے لیے ہیرو ہیں, یہ سارے مودی کو گھر بلائیں, وہ ٹھیک, اگر ہم بات کر لیں تو ہماری حب الوطنی چیلنج ہو رہی ہے. عدلیہ میں ہم نے تو نہیں کہا کہ ہم گفتگو نہیں کریں گے, ہم فیملی ہے, فریڈم آف سپیچ ہے, آئین ہمارے بولنے کی ہمیں اجازت دیتا ہے, آپ لوگ اپنے آئین کے لیے بولے تو صحیح, ہم بولے تو غلط. پھر کہتے ہیں کہ عمران خان کی آخری 15 یا 20 ٹویٹس پڑھ لیں, عمران خان کی ہدایات, عمران خان کے سارے پیغامات ان میں موجود ہیں, آپ کو عمران خان کی پالیسی سمجھ آ جائے گی. بار بار ہم سے یا ہمارے منہ سے نہ اگلوائیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں. تو بڑا امپورٹنٹ, ایک پرٹیننٹ قسم کا, اسٹریٹ فارورڈ قسم کا بیانیہ ہے جو کہ علیمہ خانم صاحبہ نے اپنایا ہوا ہے. اب کچھ میں وائرل بیانات شامل کرنا چاہوں گا اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت زیاب لگتی ہے, انتہائی معذرت اور زیاب لگتی ہے سانو کی, کیسے کر لیتے ہو یار. بلکہ اس سے پہلے نوٹیفیکیشن کی ہم بات کر لیتے ہیں. آج انتہائی اہم پریسر شام 4 بجے ہونی تھی, ڈیلے ہوئی. اب تک تو میرے پاس اس کے ڈیٹیلز نہیں آئیں, یقیناً ہوئی ہوگی, لیکن اس میں وہی واویلا, کیونکہ 5 بجے تک کی ڈیڈ لائن کی بات ہو رہی تھی نوٹیفیکیشن کے معاملے کے اوپر. اب آپ سوچئے کہ چمچے اتنے گرم ہوئے پڑے ہیں تو دیگ کتنی گرم ہوگی. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ تو حالات بہت مشکل ہیں, مختلف ہیں, لیکن یہ بھی طے ہے کہ اس بلو کو جتنا بڑھا کر یا غبارے میں جتنی بھی ہوا بھر لی جائے, میاں شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب کو اتنا بڑا ہیرو نہیں بنایا جا سکتا جتنے بڑے ہیرو اس وقت عمران خان بنے ہوئے ہیں. یہ طے ہے. اس کے اوپر کسی کو اگر شک ہے تو مجھ سے رابطہ کر لے, میں اس کے ساتھ ڈیٹیل میں بات کر لیتا ہوں. فیصل وارڈا صاحب کا کامنٹ سنیے گا. فرماتے ہیں عمران خان جب تک میرا سیاسی باپ تھا وزیر اعظم تھا, یعنی جب تک سیاسی باپ تھا وزیر اعظم تھا, یعنی باپ بدل چکا ہے. کہنے کا مطلب یہی ہے. تو ہمارے معاشرے میں باپ بدلنے کو کیا کہتے ہیں؟ میکسیمم کامنٹس کیجیے گا. ہمارے معاشرے میں جو شخص اپنا باپ بدل لے اس کو کیا کہتے ہیں؟ دوسرا, جب تک وہ وزیر اعظم تھا آپ سیاستدان تھے, اب وہ وزیر اعظم نہیں ہے, آپ سیاسی جمہورے ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. جناب شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں ضمن انتخابات میں لوگوں نے ووٹ ڈالا ہی نہیں. میرا نہیں خیال کہ 5% سے زیادہ ووٹ پڑا ہے. لوگوں کو انتخابی نظام پر اعتماد نہیں ہے. یک طرفہ الیکشن تھا, کھلم کھلا ایک جماعت کی سیٹیں لے لی گئیں. اقتدار کی ہوس میں ہم جمہوری پارلیمانی اخلاقی قدریں بھول گئے. یہ ابھی تک کسی کو سمجھ میں آ کے نہیں دے رہی ہے. ارشاد بھٹی صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان کے دور میں بھی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے درمیان دراڑ پڑ گئی تھی. وہ دراڑ بل جبر تھی, ابھی ہو سکتا ہے دراڑ بل رضا ہو, اور اب میں نے ایڈ کیا, اور ابصار عالم کی خبر کے مطابق ایک بار پھر دراڑ پیدا ہو گئی ہے. اب آپ سوچیں جو خبر ابصار عالم دے رہا ہے وہ دراڑ کیسی دراڑ ہوگی. اب سمجھ رہے ہیں بات کو؟
تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. پاکستان کے مسائل حل کرنا صرف ایک حکومت کا کام نہیں ہے. فیصل واڑا صاحب کہتے ہیں کہ جو لوگ باہر بیٹھ کر ولاگ کرتے ہیں بھونکتے ہیں، کل سے آپ کو پتا چل جائے گا کہ ان کے خلاف کیا ہونے جا رہا ہے. مجھے نہیں پتا کہ ان کے خلاف کیا ہونے جا رہا ہے، لیکن اتنا مجھے پتا ہے کہ وہ باہر چلے کیسے گئے اگر گئے ہیں آپ کی یعنی حکومت کی اگر ول اینڈ وش نہیں تھی. تو ایک ایسے عمومی سا سوال ہے ایک عام پاکستانی کا. حامد میر صاحب کہتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے گزشتہ دنوں یہ دعویٰ کیا کہ ہماری تاریخ کی وہ پہلی خاتون ہے جنہیں گرفتار کر کے جیل میں ان پر بہت ظلم کیا گیا. بندہ ناچیز نے گستاخی کرتے ہوئے اس بیان کو غلط قرار دیا. بیگم نصرت بھٹو، محترمہ بینظیر بھٹو، آسمہ جہانگیر، فریال تالپور سمیت کئی دیگر خواتین مریم نواز سے پہلے جیل جا چکی ہیں، لیکن ڈاکٹر یاسمین راشد اور عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی سمیت کئی خواتین آج بھی سیاسی اختلاف کے باعث مریم نواز کی قید میں موجود ہیں. یہ کریکٹ کر رہے ہیں ان کو. جبکہ محمد مالک صاحب کہتے ہیں عمران خان آزاد ہوتے تو نون لیگ کی سیاست مقید ہو جاتی اور ہو سکتی ہے. حالات کچھ ایسے ہی ہیں، حالات بگڑ رہے ہیں، بدل رہے ہیں. جو میں نے سوال کیا تھا فیصل واڑا کا، میکسیمم کامنٹس کرنے ہیں. آپ نے دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.